बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम QD विद शाह नदीम अहमद के साथ आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, तारीख़ में हमेशा से माशरे अक्सरियत और अक़लियत में तकसीम रहे हैं। अक्सरियत तबका अपने तसल्लुत को कायम रखने के लिए अक़लियतों पर अपना दबाव रखता रहा है और इन्हें मुकम्मल आज़ादी हासिल नहीं होती रही है। सूरत हाल अभी भी बहुत मुख्तलिफ नहीं है, लेकिन कदरे बेहतर ज़रूर होती जा रही है। अगर पाकिस्तान में देखा जाए तो यहाँ भी हर दौरे इक़्तिदार में बहुत से लोग अक़लियतों के हकूक़ के लिए ना सिर्फ आवाज़ उठाते रहे हैं, बल्कि इन्हें अछूत समझने पर भरपूर एहतजाज भी करते रहे हैं। इन लोगों में साबिक़ MNA और वफाकी वज़ीर जे सालक का किरदार बड़ा ही नुमायाँ रहा है। पाकिस्तान में आजकल अक़लियत कम्यूनिटी को कितना तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, इनको कितना हक़ दिया जा रहा है, इन्हें क्या मसाइल दरपेश हैं और इन्हें कैसे हल किया जा सकता है, इस बारे ख़यालात का इज़हार करने के लिए हमने अक़लियत कम्यूनिटी के साबिक़ MNA जे सालक साहब को अपने प्रोग्राम में दावत दी है। हम इनके मशकूर हैं कि वे वीडियो लिंक पर प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं। जे सालक साहब, क्या पाकिस्तान में अक़लियत कम्यूनिटी को सारे हकूक़ हासिल हैं और उन्हें ये हक़ दिए भी जा रहे हैं? मैं सबसे पहले तो आपका शायद नदीम साहब, आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे मौका दिया। आप ये जो बात कह रहे हैं ये किसी मजाक से कम नहीं है कि आपको सारे हकूक दिए जा रहे हैं। मैं तो ये पूछ रहा हूं कि मेजॉरिटी को सारे हकूक मिल रहे हैं। ठीक, अभी तो हमारी जमहूरियत के बारे में क्या ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये जमहूरियत से वाकिफ है, और हम जो वोट देने वाले लोग हैं क्या हम जमहूरियत के वाकिफ है? हम तो यानी मतलब इलेक्शन में मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली यानी वो तो नौकरियों की बात करते हैं यानी मतलब में कि ऐसी बातें MNA करते, कानून साजी के तो बारे में तो पॉलिटिकल पार्टीज को पता ही नहीं है। तो इसलिए हम ये कहेंगे जी माइनॉरिटी का हकूक मिल रहे, माइनॉरिटी को क्या मेजॉरिटी को यहाँ कुछ नहीं मिल रहा। बाकी माइनॉरिटी का एक स्लोगन अच्छा है कि जी हम इनको सब हुकूक दे रहे हैं, खुदा करे कि इनका स्लोगन जो है। लेकिन पहले जमहूरियत के चैंपियन जो हैं, ये जमहूरियत के जो यानी राग लापने वाले, वो खुद तो जमहूरियत पसंद हो जाए। तो इसके बाद ही आप समझते हैं कि अक़लियत को जो है वो असल हकूक जो हैं वो मिल पाएंगे? पहली बात ये है कि पहले तो ये बताएं कि ये जो पाकिस्तान बनाया गया था, ये पाकिस्तान इस जरूरत पर बनाया गया था कि उस वक्त माइनॉरिटी और मेजॉरिटी जो थी, मेजॉरिटी हिंदू था, ब्राह्मण था, और माइनॉरिटी जो था मुसलमान था, और साथ उसके क्रिश्चियन थे, और दूसरी यानी वाल्मीकि थे, और जो यानी सिख थे। तो ये हमने सब ने मिलके माइनॉरिटी, उस वक्त की माइनॉरिटी ने मिलके पाकिस्तान बनाया है। और ये माइनॉरिटी इसीलिए कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि अक़लियत पाकिस्तान की मुक़द्दस अमानत है और बराबर के शहरी। क्या हम वज़ीर आज़म बन सकते हैं पाकिस्तान में? क्या हम प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बन सकते हैं? हम चीफ एग्जीक्यूटिव बन सकते हैं? नहीं बन सकते। इसका मतलब बराबर के हकूक नहीं है। नहीं, इस मुल्क में जो है वो जजेस और दीगर जो शोबे अदारे हैं उनके सरबराह जो हैं वो बनते रहे हैं, ऐसी तो बात नहीं है। तो पता है कोई चीफ जस्टिस की बात करे, हिंदू चीफ एग्जीक्यूटिव की बात कर रहा हूं। जी नहीं, तो वो भी तो कम्युनिटी जो है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, चीफ एग्जीक्यूटिव में होता है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। अच्छा, एक वक्त था जे सालक साहब के जब पाकिस्तान में दीगर कम्युनिटी को अछूत समझा जाता था। आज हालात जो हैं उस तरह के नहीं हैं, बदल गए हैं। लेकिन इसको बदलने में, इसको सुन लीजिए, इसको बदलने में आपका बड़ा किरदार नुमाया रहा है। आपने ना सिर्फ आवाज उठाई इसके खिलाफ, अछूत के खिलाफ, बल्कि आपने भरपूर नए तरीकों से एहतजाज भी किया है। आप क्या समझते हैं कि अब अब सूरत हाल है, आज जो है वो कोई भी कम्युनिटी जो है वो मुस्लिम कम्युनिटी के बिल्कुल साथ बैठती है, साथ उठती है, साथ खाती पीती है, साथ दोस्त हैं, अहबाब हैं,
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں آپ کا کردار بڑا نمایاں رہا ہے اور آپ اس پہ کچھ روشنی ڈالیں گے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ جھوٹ اور نفرت جو ہے یہ اسلام میں جھوٹ اور نفرت نہیں ہے. اسلام جو ہے وہ مطلب یہ جو ہمیں یہ جھوٹ اور نفرت ہمیں جب برہمن کی طرف سے ہم آئے، پاکستان میں جو لوگ آئے تھے نا، وہ برہمن کی وہ جو ان کا ہے نا ذات اور پات اور نظر رنگ کا وہ تصور جو تھا وہ لے کر آئے تھے. لہذا ہم نے یہاں پر کوشش کر کے ہم نے اپنے مسلمان بھائیوں کو یہ بتایا کہ اسلام میں چھوٹ نہیں ہے، کیونکہ آپ پاک نے مسیحوں کو مسجد میں ٹھہرایا، مسجد میں نماز پڑھنے کی اجازت دی، اسلام میں چھوٹ نہیں ہے. لیکن ہم نے صرف اس چھوٹ کو کے لیے جو چھوٹ ہو رہی تھی، یہ ضیاء الحق کے دور میں نے آغاز کیا تھا. آج مجھے 48 سال ہو گئے ہیں. یہ خدا کا شکر ہے کہ اس وقت حماموں پہ لکھا ہوتا تھا کہ غیر مسلموں کا نہانا منع ہے، یعنی ہوٹلوں پر لکھا تھا غیر مسلموں کا یہاں کھانے سے پہلے مطلب پڑے. یہ ٹھیک ہے کہ ہماری جدوجہد اور آپ کی دعائیں، آپ کی کوشش، اس میں ایک کا نہیں، اس میں علماء کا ہاتھ ہے، اس میں اینکروں کا ہاتھ ہے، اس میں بڑے مبلغوں کا، بڑے مطلب اس میں ساری قوم کا، پوری قوم نے مل کے اس جھوٹ اور نفرت کا خاتمہ کیا ہے. اچھا، ہر دور اقتدار میں اقلیت کی نمائندگی اور وزارت جو ہے بڑی زوردار رہی ہے. آپ کے دور میں بھی آگے چل کے بڑی زوردار رہی اور اب بھی زوردار ہے. اس کے باوجود اقلیت جو کہ مسائل کا تدارک نہیں ہو پایا ہے، اس میں تو کون کتنا ذمہ دار ہے، آپ بتائیں گے جے سالک صاحب؟ ہاں، اس میں یہ کہ پولیٹیکل پارٹی جو ہیں، یہ جو جب 1973 کا آئین بنا تھا، اس میں یعنی سب سے پہلے تو 1956 کا جو آئین بنا تھا اس میں مائنورٹی کا نمائندہ کوئی نہیں تھا. پھر اس کے بعد 1962 کا آئین بنا، اس میں بھی مائنورٹی کا نمائندہ کوئی نہیں تھا. 1973 کا جو آئین بنا اس میں بھی مائنورٹی کا نمائندہ کوئی نہیں تھا. پھر اس کے بعد جو اپنا 18ویں ترمیم ہوئی ہے اس میں بھی مائنورٹی کا نمائندہ کوئی نہیں. تو یہ نمائندگی تو ریپرزنٹیشن نہ ہونے کی وجہ سے، یعنی مائنورٹی کی رائے جو ہے، یعنی اگر لی بھی ہے تو جو ان کے اپنی پارٹی میں، جیسے یعنی پارٹیوں کے نمائندے آج کل جو اسمبلیوں میں ہیں، یہ مسیحوں کے نمائندے نہیں ہیں، یہ پارٹیوں کے نمائندے ہیں. تو وہ پارٹی انہیں سلیکشن میں لاتی ہے. حالانکہ یہ 226 آرٹیکل کی وائلیشن ہے، کیونکہ آئین کہتا ہے کہ بغیر سیکرٹ بیلٹ پیپر کے بغیر کوئی نمائندہ جو ہے وہ نمائندگی نہیں کر سکتا. لیکن بد نصیبی یہ ہے کہ اسی اسمبلی میں، ساری اسمبلیوں میں 70 نشستیں یعنی غیر مسلم کی 10 ہے اور 60 خواتین کی ہے. یہ مشرف صاحب نے یہ کیا تھا. حالانکہ ہمیں یعنی اچھا کام مشرف صاحب نے یہ کیا کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو ووٹ دے سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، یہ کام ٹھیک ہے. لیکن ہماری نمائندگی جو ہے وہ یعنی نیچے لگا دی ایک سلیکشن. اچھا، آپ بھی 3 بار ایم این اے رہے، 4تھی بار آپ کو زبردستی ایم اے جو ہے وہ بننے نہیں دیا گیا، لیکن ساری کاوشوں اور ایک کے بعد ایک نیا احتجاج کا طریقہ اختیار کرنے کے باوجود جو ہے آپ کچھ نہیں کر پائے جو کہ اقلیتوں کے لیے کرنا چاہتے تھے. اس میں کون رکاوٹ بنتا رہا اور کیوں کامیاب نہیں ہو پائے ہیں آپ، حالانکہ وزیر بھی رہے؟ جتنے ہاؤس میں بل منظور ہونے ہوتے ہیں وہ اکثریتی رائے سے ہوتے ہیں. کیونکہ میں ایک نمائندہ پورے پاکستان سے، سندھ سے ٹاپ کیا، پنجاب سے ٹاپ کیا، بلوچستان سے، سرحد سے، وفاق سے، پورے ملک سے ایک آپ نے تو پورے ملک سے ووٹ لیے تھے. جی لیکن ایک بندے کے وہ ہاؤس میں بل منظور نہیں کروا سکتا. یعنی ہمارے 4 اگر ایم این اے، ہم 4 ایم این اے تھے، 4 ایم این اے بھی مل بھی جائیں، حالانکہ مل نہیں سکتے تھے کیونکہ کوئی کاف کا نمائندہ تھا، کوئی کسی اور جماعت کا نمائندہ تھا، کوئی نون کا نمائندہ تھا. لیکن یہ کہ یعنی ہمارا بل جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کے جو اکثریتی رائے ہوتی ہے انہوں نے منظور کرنا ہے. لہذا ہم تو کر نہیں سکتے، احتجاج کر سکتے تھے. میں نے تو اسمبلی سے جوتیاں اتار کے بھی آ گیا تھا کہ میری جوتی بیٹھتی چوروں کے ساتھ. اچھا، نہیں، ہمارے ہاں تو یہ ہے کہ جس کو آپ میجورٹی کہتے ہیں وہ بھی ایم این اے جو ہیں پس پردہ تو اکٹھے بیٹھتے ہیں، لیکن سامنے آ کے وہ اپنی پارٹی کو جو ہے ریپرزینٹ کرتے ہیں اور ظاہر کرواتے ہیں کہ ہم آپ ایک دوسرے کے
جو ہیں وہ جانی دشمن ہیں، لیکن کیا جو منورٹی ہے اس کے بھی نمائندے جو ہیں وہ یہی رویہ اختیار کرتے ہیں، بالخصوص اپنی اقلیتوں کو حقوق دلانے کے لیے، ان کے مسائل کے تدارک کے لیے؟ نہیں، 4 بندے اگر مل جائیں پوری اسمبلی میں تو 4 بندوں کے ملنے کے ساتھ تو نہیں نا وہ مطلب بل منظور ہو جاتے. بل منظور ہونے اکثریت ہی پارٹیوں سے. اپنی اقلیتوں کے حقوق کے لیے وہ کم سے کم اپنی پارٹی کے لوگوں کو اس بات پر راضی تو کر سکتے ہیں کہ محترم جہاں آپ اپنے مفاد کا خیال کرتے ہیں کو اقلیتوں کا بھی. جی ساتھی وہ جو پارٹیوں کے ساری پارٹیاں جتنی پارٹی ملک میں الیکشن لڑ رہی ہیں جی یہ جگیردار ہیں، وڈیرے ہیں، یہ بڑے بڑے سرمایہ دار ہیں، صنعت کار ہیں. یہ مطلب غریبوں کے بارے میں یہ اپنے محلے کے غریبوں کے بارے میں نہیں یہ جانتے. نہیں، اب تو اقلیتوں میں بھی جو ہیں وہ بڑے بڑے جو ہیں بزنس مین کاروباری لوگ آ گئے ہیں، ان کی نمائندگی نہیں کرسچنوں میں کوئی کاروباری بندہ نہیں ہے. نہیں، ہندوؤں میں تو آ گئے نا جی، بہت سے لوگ بنے ہوئے جن کے بڑے بڑے ہندو تو جب ہندوستان میں پہلے بھی تھے، اس وقت بھی بڑے بڑے تھے سرمایہ دار. وہ تو مطلب اچھا، پاکستان کو بنے 77 سال ہو رہے ہیں، لیکن آج بھی اقلیت جو ہے وہ اقلیت ہی رہی ہے، اکثریت میں شامل نہیں ہو پائی، نہ ہی ان کو نمائندگی کرنے والوں نے انہیں اکثریت میں شامل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیا پاکستان میں اقلیت کبھی اکثریت کا حصہ بن پائے گی اور خود سے اقلیت کا لیبل ہٹا پائے گی؟ یعنی مساک مدینہ جو ہے، حضور پاک نے جو عہد کیے ہیں مائنارٹی کے ساتھ، مسیحیوں کے ساتھ 6 عہد کیے ہیں، اگر انہیں گھر گھر میں پیغام پہنچا دیں اور یہ لیڈر جو ہیں، یہ سرمایہ دار جو جگیردار ہیں، ان کو اگر یہ میسج مساک مدینہ کا میسج پہنچ جائے تو شاید ان کو خیال آ جائے. نہیں، ہمارے تو قائد نے بھی جو ہے وہ یہ فرمان پہلے جو انہوں نے تقریر کی اس میں دیا تھا اقلیتوں کے لیے کہ ان کو برابری کے حقوق دیے جائیں، انہیں اپنے ساتھ بٹھایا جائے، ان کو ہر جو ہے ان کے مسائل پر ان کو ہر چیز کی اجازت دی جائے. قائد چلے گا پھر اس کے بعد کون امپلیمنٹ کرے گا؟ جی نہیں، تو آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے پیغمبر وسلم آخری نبی الزمان کی جو ہے ان کو لے کے سنت کو آگے چلنا چاہیے، اور اس کے بعد اپنے کم سے کم قائد کی بات کو مان لینا چاہیے. آپ کے جو عہد ہے جی وہ گھر گھر پہنچ جائے تو بہت فرق آ سکتا ہے. انہیں سلیبس میں شامل کریں. یہ جو ہے یعنی سلیبس میں حضور پاک کے جو مساک عہد ہے، مساک کو شامل کریں سلیبس میں، اور قائد کے فرمان کو بھی جو ہے ساتھ شامل کیا جائے. آپ کہتے ہیں جب ہم یہ پہلے تو فیصلہ یعنی مدرید کو بتانا چاہیے کہ یہ پاکستان مل کے مینورٹی نے بنایا ہوا ہے. مینورٹی مسلمان اس وقت تھی، اس میں ساتھ کرسچن بھی تھے، اپنا بالمیک بھی تھے، اس میں مطلب کے شیڈول کاسٹ والے، اس میں مطلب کہ سکھ بھی تھے، پارسی بھی تھے. اس وقت مل کے ہم نے پاکستان بنایا. میجورٹی اس وقت برہمن تھی. اچھا، ہمیں جو ہے وہ پتہ چلا کہ آپ ایک بار پھر سیاست میں متحرک ہونے کا ارادہ رکھتے ہیں، ایک بار پھر اقلیت کی آواز بن کر نکلنے کا ارادہ رکھتے ہیں. آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، اور آپ کو وہ کرنے دیا جائے گا جو آپ کرنا چاہتے ہیں؟ ہم نے تو لوگوں کو، میں نے پورے خداوند چاہتا ملک کا راؤنڈ کرنا ہے، اور میں نے اپنے یہ جو یوٹیوب سالک یوٹیوب ہے اس کو ہم نے متحرک کر کے تاکہ پیغام دینے میں آسانی ہو سکے. نہیں تو آپ کیا سمجھتے نہیں ہیں کہ اس کے ساتھ جہاں آپ یوٹیوب میں بھی تو آپ اقلیتوں کو اور اکثریت کو جو ہے وہ قریب لانے کی کوشش کریں گے، اقلیتوں کی نمائندگی کریں گے اور عوام کو یہ بتائیں گے کہ اقلیت جو ہے جس کو سمجھا جا رہا ہے کہ اس کو جو حقوق جو ہے اکثریت اپنی لازمی ہے اپنے حق کی بات کر رہے ہیں. ہمارا پیار اور محبت کو بڑھانا ہے. جی ہاں، وہی میں کہہ رہا ہوں. سولیڈیرٹی ہے اور مینورٹی اور میجورٹی میں لو پیدا کرنا ہے. نہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ چاہے جتنی بھی اس وقت پارٹیاں ہیں، بالخصوص جو بڑی پارٹیاں ہیں، اگر وہ آپ کو دعوت دیں اور آپ کو اپنے پلیٹ فارم سے ایک بار پھر سیاست میں متحرک کرنے کی کوشش کریں تو کیا آپ دوبارہ سیاست میں
आकर कोई बेहतर किरदार अदा करना चाहेंगे? हमें एक पार्टी दावत देगी तो एक पार्टी में जाएंगे या सारी पार्टी? हम सारी इस वक्त हम सारी पार्टियों को यानी मतलब है कि गाइड करते हैं। लिहाजा एक पार्टी में जब आप चले जाएंगे ना तो आप एक पार्टी के नुमाइंदे होके रह जाएंगे। मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ कि मैं पाकिस्तान के 26 करोड़ जो हमारे लोग हैं, हमारा उनसे ताल्लुक है। मेरे प्यार करने वाले पूरी पाकिस्तान में, मैं समझता कि अगर मुझ पर कंपेयर की जाए तो लाखों यानी फॉलोअर मेरे प्यार करने वाले, यानी सिंध से मैं टॉप किया, पंजाब से टॉप किया, बलूचिस्तान से टॉप किया, सरहद से टॉप किया, वफाक से टॉप किया। तो मैं समझता हूं कि मेरे फॉलोअर मिलियन में हैं, लेकिन मुझ पर काम करने की जरूरत है ताकि इसमें सॉलिडरिटी को बढ़ाया जाए, क्रिश्चियन मुस्लिम सॉलिडरिटी को बढ़ाया जाए। आप ये मोहब्बत का पैगाम लेकर कब निकल रहे हैं, और आप समझते हैं कि इस मोहब्बत के पैगाम में जो है सारे अपना अपना हिस्सा डालेंगे और आप कामयाब हो पाएंगे? मेरा ईमान है कि हर मकातब फिक्र के लोग, चाहे वो उल्मा है, चाहे वो वकला है, चाहे वो डॉक्टर हैं, चाहे वो एंकर हैं, चाहे वो जर्नलिस्ट हैं, यानी हर मकातब फिक्र के, यानी पीस एक्टिविस्ट हैं, आर्टिस्ट हैं, तमाम मुझे प्यार करते हैं। मैं पाकिस्तान में नोबेल पीस प्राइज के लिए ऑफिशियली नॉमिनेट हूँ और मुझे 48 साल हो गए, खुदा का शुक्र है मैंने कभी जिंदगी में किसी पार्टी की 4 आने की मेंबरशिप नहीं ली, लेकिन मैं सबसे मेरा प्यार भी है, सबसे मेरा ये टाक भी है। मैं सबको समझता हूँ कि हमें क्रिश्चियन और मुस्लिम और सारे अपने माइनॉरिटी को एक जगजा करने के लिए हमें इन पार्टियों से भी मोहब्बत रखनी है। नहीं, आप क्या समझते नहीं हैं कि जैसे यहाँ पे कोई भी ऐसी कॉज के लिए, इज्तिमाई कॉज के लिए, मुफाहमत के लिए जब भी कोई कदम बढ़ाता है तो सबसे पहले अपने मुखालिफ आते हैं। आप समझते हैं कि आपके अक़लीती जो नुमाइंदगी है या करने वाले मुख्तलिफ पार्टियों में है, वो आपकी राह में रोड़े नहीं अटकाएंगे? नहीं सर, कोई मतलब हमारा काम ऐसा है कि हमने सॉलिडरिटी को प्रमोट करना है, और जो सॉलिडरिटी को प्रमोट करेगा वो मुल्क के खिलाफ है, क्योंकि पाकिस्तान को इस्तेकाम चाहिए, पाकिस्तान को यानी हमें आपस में मोहब्बत और प्यार। लिहाजा मुझे आज तक किसी ने हर्ट नहीं किया, हमारे अपनों ने भी नहीं किया। ठीक। नाज़रीन, बात जय सालिक साहब की बहुत ही जो है वो खूबसूरत है कि इस वक्त जो मुल्क में है वो ज़रूरत है मुफाहमत की, इत्तेहाद की, यकजहती की, और इसके लिए कोई भी जब बाहर निकलता है तो कौम जो है वो उसको हाथों पे उठाने के लिए, कंधों पे बिठाने के लिए तैयार होती है, और वो भी इस वलवले के साथ, जज्बे के साथ बाहर निकलना चाहते हैं। अवाम को सामने जाके, उनके पास जाके ये पैगाम देना चाहते हैं कि हमें इस वक्त जो ज़रूरत है वो इत्तेहाद की है, यकजहती की है, मोहब्बत की है। अगर हम मिनॉरिटी और मेजॉरिटी के तसव्वुर को एक साइड पे रखते हुए हम बहसियत इंसान जो हैं इकट्ठे होकर अपने मुल्क के लिए, अपनी इस मुल्क की खुशहाली के लिए आगे बढ़ेंगे तो यकीनन ना सिर्फ हम मुल्क में कामयाब होंगे बल्कि इस मुल्क को जो है हम तरक्की याफ्ता ममालिक की फहरिस्त में भी शामिल कर पाएंगे। नाज़रीन, इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। अपने मेज़बान शाह नदीम अहमद को इजाज़त दीजिए। आपका, हमारा, हम सब का अल्लाह निगहबान।